Assalamu alaikum. Welcome you all on the platform of my relationship education program. आज का मौजू है मेंटल हेल्थ। अक्टूबर का पूरा महीना मेंटल हेल्थ के नाम होता है। एज थेरेपिस्ट, एज साइकोलॉजिस्ट, एज साइकेट्रिस्ट, we organize seminars, we organize conferences, we organize lectures, have discussions on what mental health is, how to improve our mental well-being, how to enhance our relationships, how to have control over our lives. ये मौजू होते हैं, डिफरेंट लोग उस पर बातें कर रहे होते हैं। मेरे नज़दीक मेंटल हेल्थ इज़ एन होलिस्टिक व्यू। हाउ? Because all three are related. Mental health is related to our emotional well-being, our intellectual stimulation and our physical health. ये जब तीन अनासर मिलते हैं तो क्या होता है? मेंटल हेल्थ हमारी बनती है। अगर इनमें से तीन में से भी एक में कोई ख़राबी हो या एक पिलर भी हमारा वीक होगा तो हमारी मेंटल हेल्थ मुतासिर लाजमी होगी। इस तरह से आप देखें कि मेंटल हेल्थ को आप अगर इन्हांस करना चाहते हैं तो इसके सिरे कहाँ से मिलते हैं? ये तीनों अनासर जब मिलते हैं तो हमें सकून और सकीनत कहाँ पे मिलती है और हमें ये स्टिमुलेशन कहाँ से मिलता है? ये स्टिमुलेशन हमें हमारी फैमिली लाइफ से, हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी से, हमारी सोशल लाइफ से मिलता है। अब अगर ख़ानदान में चपखलिश होती है तो आप देखें ना बच्चों का क्या हाल हो जाता है। बच्चे जो हैं वो ड्रग एडिक्शन में चले जाएंगे, कंडक्ट डिसऑर्डर हो जाएगा, सेक्सुअली परवर्जन्स में मुख्तलिफ उसमें चले जाते हैं। आजकल कितना मीडिया का इन्फ्लक्स है, आप कितना बच्चों को रोक सकते हैं, कितने उन पे चेक बैलेंसेस कर सकते हैं, कितना आप उनके साथ मिलके नेविगेट कर सकते हैं थ्रू दीज स्टिमुलेशंस विच आर कमिंग डेली। डेली क्या, हर मिनट पर एक स्टिमुलेशन जो है वो आ रहा है, विजुअल्स आ रहे हैं। आपने अपने बच्चों को किस तरह से कंट्रोल करना है, ये सब चीज़ें अगर शख्सियत में कमज़ोरी होगी माँ या बाप दोनों की तो आपका घर पे से कंट्रोल लूज़ हो जाएगा। बिल्कुल लूज़ हो जाएगा। यानी कि आप घर का सरबराह जो होगा वो बच्चों का ग़ुलाम ना बन जाए ना, या माँ जो है वो सिर्फ बच्चों के विम्स पे या शौहर जो है वो बीवी के विम्स पे नहीं। इट्स अ कंबाइंड प्रोसेस। शादी का मतलब ये नहीं है कि किसका हाथ ऊपर है या किसका हाथ नीचे। हाथ थामने का मतलब है शादी, हाथ थाम के चलने का मतलब है शादी। हमारे बहुत सारे रिश्ते हैं, हमारे हमारे पड़ोसियों से रिश्ते हैं, हमारे हमारे दोस्त अहबाब से, इन लॉस के साथ, हमारे ख़ानदान वालों के साथ, हमारी वर्क प्लेस पर हमारे ताल्लुकात हैं। तो इन सब रिश्तों को अगर मज़बूती से जोड़े रखना है या इन सब में इत्तेफाक और इफ़ाम और तफ़हीम पैदा करनी है तो आपको अपनी फैमिली लाइफ पर वर्क करने की ज़रूरत है। व्हेन यू स्टार्ट वर्किंग ऑन योरसेल्फ, व्हेन यू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम्स एंड व्हेन यू आइडेंटिफाई द इमोशनल क्राइसिस यू आर facing, and when you seek professional help you are going to lead a positive life. You are going towards a more positive journey in your life. Self reflection, यानी आप रिफ्लेक्ट करें, आप सोचें कि आप में कहाँ गलती थी या आप में कहाँ कमी थी, आप अपने आप को कैसे बेहतर बना सकते हैं, कैसे ताल्लुकात जो हैं उनको इन्हांस कर सकते हैं। यही मेंटल हेल्थ की अप्रोच होती है, मेंटल वेलबींग की यही अप्रोच होती है कि आप के जो सारे अनासर हैं, जज्बाती आपके ताल्लुकात हैं, ज़हनी सेहत है, जज्बाती सेहत है, इमोशनल इंटेलेक्चुअल आपकी सोच है, उसको आप किस तरह से बढ़ावा दे सकते हैं, उसको किस तरह मुस्बत तरीक़े से इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पाकिस्तान की कम्युनिटी में या सोसाइटी में नेगेटिविटी का अंसर ज़्यादा होता है। हम एक दूसरे की बुराइयाँ ज़्यादा ढूंढ रहे होते हैं, हम ग्रेटफुल बहुत कम होते हैं, हम लोगों की अच्छाइयों पर बात ही नहीं करना चाहते, सिर्फ उनका मजाक उड़ाना चाहते हैं या उनके अंदर खामियां तलाश करना चाहते हैं। ये एक इंतहाई बुरी आदत और नेगेटिव पर्सनालिटी की अलामत होती है। हर इंसान में अच्छी बुराइयां हैं, अच्छाइयां हैं, खूबियां हैं, खामियां हैं, सबको साथ लेकर चलना है, सबको फैसिलिटेट करना है ताकि माहौल में बेहतरी आए। अगर आपका घर का माहौल अच्छा होगा ना तो माशरे में आपका एक ख़ुद मकाम भी बन जाता है और लोग आपको ज़्यादा पसंद करने लगते हैं, आपसे मशवरे लेते हैं,
آپ کی سوچ سے متفق ہوتے ہیں. دانا لوگوں کی صحبت میں لوگ بیٹھنا پسند کرتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی یہ ہمارے یہاں اب نسبتاً کم ہوتا جا رہا ہے. یہ ٹرینڈ بہت کم ہوتا جا رہا ہے کہ ہم کسی سے اچھی بات کر سکیں یا کسی سے اچھی چیز سیکھ سکیں. تو اس چیز پر زیادہ زور دینے کی ضرورت ہے. اچھے تعلقات بنائیں، اپنی فیملی لائف کو ہیپی بنائیں، خوش رہیں اور خوش رہنے دیں. لیکن ہمارے یہاں اس کا الٹا ہی ہو رہا ہوتا ہے. اب ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ ہم بہت زیادہ کمپیریزن کر رہے ہوتے ہیں. بہت دفعہ میرے پاس تھیراپی میں پیشنٹس آتے ہیں، وہ کہتے ہیں فیلنگ بیہائنڈ مائی لائف، میری لائف میں کچھ اچھا نہیں ہو رہا. میں نے چاہا تھا میں میڈیکل کالج میں داخلہ لوں، لیکن میرے نمبر کم آ گئے، میں جب داخلہ نہیں ملے گا، یا میں بزنس میری فیل ہو گئی، یا میری شادی وقت پہ نہیں ہو رہی، یا میرے بچے نہیں ہو رہے. تو ان سب چیزوں کا اثر جو ہے وہ ہماری ذہنی سوچ پر بھی پڑ رہا ہوتا ہے. کبھی آپ نے سوچا ہے کہ میں ڈی روٹ کر کے دیکھوں اپنی لائف کو، یہ میری لائف اس ٹریک پہ نہیں جا رہی، کہیں اور جا رہی. کبھی ہم جا رہے ہوتے ہیں نا، اور کوئی لمبی سڑک ہو اور ہم یو ٹرن غلط لے لیں تو ہم کسی اور سمت نکل جاتے ہیں جہاں ہم جانا نہیں چاہ رہے ہوتے، لیکن رستے میں ہمیں ایسے مناظر نظر آتے ہیں کہ بہت خوبصورتی ہوتی ہے، بہت سینک بیوٹی نظر آ رہی ہوتی ہے. تو آپ اب لائف کو بھی اسی طرح لینا سیکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جو میرے لیے جو چیز میرے مقدر میں نہیں ہے وہ مجھے نہیں ملے گی، اور جو میرے مقدر میں اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے وہ میں اپنی محنت سے، اپنی قابلیت سے، اپنی ریزیلینس سے ضرور حاصل کر سکوں گا یا کر سکوں گی. اور کمپیریزنس نہ کریں. آپ کا کمپیریزن دوسروں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے کہ اس نے یہ اچیو کر لیا، یا اس کے پاس اتنی بڑی گاڑی ہے، اتنا بڑا بنگلہ ہے، اس کے بچے ایسے اسکولس کالجز میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، اتنا پیسہ ہے. یہ سب چیزیں آپ کو ڈی ٹریک کرتی ہیں، آپ کے اندر نگیٹو فیلنگس، بجائے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ماشاء اللہ اس نے اتنا اچیو کیا، اس نے اپنی محنت سے اچیو کیا. نہیں، وی اسٹارٹ feeling jealous of other people, which is a very negative, becomes a very negative part of our personality traits. اور اس کو منع کیا گیا. حسد کو اللہ تعالیٰ نے بھی بہت منع کیا ہے کہ دوسروں کی ٹو میں نہ لگو، ان سے حسد نہ کرو، بلکہ اگر کسی سے کمپیٹ کرنا ہے تو ایمان میں کمپیٹ کرو. یہ دیکھو کہ وہ کتنا متقی، پرہیزگار اور صابر اور شاکر ہے. اس نے اللہ کی معیشت پر پورا اس کو ایمان ہے. پھر جیلسیز نہیں ہونی چاہیے، آپس میں محبت ہونی چاہیے، آپس میں رشتوں کا احترام ہونا چاہیے. جب تک رشتوں کا احترام نہیں ہوگا، ہر چیز تہس نہس ہو جاتی ہے، تہ و بالا ہو جاتی ہے. اور ہم ہاتھ پیر ایسے ہوتا ہے نا، جیسے ایک انسان تیر رہا ہے لیکن اس کو کوئی سرا نہیں مل رہا، وہ ہاتھ پیر مار رہا ہے لیکن کنارے تک نہیں پہنچ پا رہا. تو پھر زندگی اسی طرح گزرتی ہے کہ آپ مختلف جگہوں پہ ہاتھ پیر مار رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ کو کوئی کنارہ نہیں مل رہا ہوتا، آپ کی کوئی سمت تعین نہیں ہوتی، آپ کہیں جا نہیں سکتے، آپ وہ اچیو نہیں کر سکتے جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں. سو آپ کی کمپیریزن آپ کے اپنے پاسٹ کے ساتھ ہونا چاہیے کہ میرا پچھلا سال ایسا تھا، میں اس سال اس سے بہتر کروں گا، میں اپنے آپ کو اس سال سے بہتر انسان بناؤں گا، میں زیادہ لوگوں کو کمپیشن شو کروں گا، میں زیادہ لوگوں کی خدمت کروں گا یا کروں گی، یا زیادہ محبت سے، نرمی سے، خوش اخلاقی سے اور خوش دلی سے لوگوں کے ساتھ پیش آؤں. تو یہ جب ہم اپنے سوچ لیں کہ ہم نے ان خطوط پر کام کرنا ہے تو ہماری ازدواجی زندگی بھی بہتر ہوگی، ہماری معاشرتی زندگی بھی بہتر ہوگی، ہماری اوور آل فیملی لائف میں بہت پازیٹیو چینجز آئیں گے. ان سب کاموں پر، ان سب باتوں پہ دھیان دینے کی بہت ضرورت ہے، اور ان ایریاز پر کام کرنے کی بہت ضرورت ہے. میں اپنی تھیراپی میں ہمیشہ گلیڈ ٹیکنیک استعمال کرتی ہوں کہ ہاؤ مچ گریٹفل آر یو ان لائف. ہاؤ جی سے آپ یو اسٹینڈ فار گلیڈ. گلیڈ تھیراپی کا مطلب ہے گریٹفل. اے کا مطلب ہے ہاؤ مچ افیکشنیٹ. جی ایل، ہاں جی ایل کا مطلب ہے ہاؤ مچ یو ہیو لرنڈ فرام لائف. اے کا مطلب ہے ڈو یو اپریشیٹ تھنگس وچ آر گوئنگ ان اے رائٹ ڈائریکشن. اور ڈی کا مطلب ہے ڈٹرمینیشن. پازیٹیو ڈٹرمینیشن کے ساتھ یو کین اچیو miracles, you can achieve heights, you can achieve what you want to achieve. So be grateful, be appreciative, try to learn and have a positive view about yourself and about others surrounding your life. Thank you very much for watching.